बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। जनाब अब आगे ये बात आपको ये बताने लगे हैं कि वइज़ा लकू, तो उसमें जो है ये वइज़ा लकू के अंदर से आ गया कि वइज़ा लकू अस्लहू लकीयू। अब आप खुद समझ जाओ कि जनाब इसे क्या बताना चाह रहे हैं। जब कि अस्लहू लकीयू, इसका मतलब है कि ये क्या कर रहे हैं, सरफी तहकीक कर रहे हैं ना, उसकी असल पे लेके जा रहे हैं ये। इसलिए आप क्या कहोगे, ये आ जाएगा तो साहिब जलालैन की गर्ज क्या है यहाँ पर कि वो क्या करना चाह रहे हैं, सरफी तहकीक करना चाह रहे हैं। ठीक है ना, तो ये आ गया उसमें से, इसलिए कहते हैं कि जी वैज़ा लकू तो अस्लहू ये तहकीक सरफी आ गया। अच्छा अस्लहू लक, एक मिनट है। तो कहते हैं जनाब वइज़ा लकू अस्लहू, और इस वक्त अच्छा जी, तो क्या आ गया, लकी यू, लकी यू था, तो ये यू और म्यू वाली सूरत बन रही है। यू और म्यू वाली सूरत में इसमें क्या करते हैं कि या की हरकत को माकबल को दे देते हैं। ठीक है ना, फिर या वाव से बदल जाएगा और फिर एक वाव गिर जाएगी, तो ये क्या हो जाएगा, लकू हो जाएगा। तो कहते हैं हुज़िफ़त ज़म्मतु लिल इस्तिस्काल। इन्होंने क्या किया, इन्होंने और तरीके से वो किया है। कहते हैं कि जम्मा को क्या कर दिया गया, जम्मा को गिरा दिया गया उसके सिकल की वजह से, या पे जम्मा सकील था तो उसको गिरा दिया गया। ठीक है ना, फिर क्या किया गया, सुम्मल याउ, फिर या को गिरा दिया गया लिल्तिकाए साकिनैन। ठीक है ना, लिल्तिकाए साकिन माल वाव, इसलिए लिल्तिकाए साकिन लिल्तिकाए साकिना माल या, कि जनाब के साकिन का इल्तिका हो रहा था या के साथ, वाव के साथ जो है ना, तो ये उन्होंने बता दिया। हालांकि कानून जो है ना, ये लकी यू वाला जो कानून है, इसको हम कहते हैं नक्लो हस्व हरकत वाला कानून कहते हैं, नक्लो हस्व हरकत वाला कानून। बच्चों इस तरह की जो चीजें आ जाती है ना, कि देखो या पे जम्मा हो और माकबल कसरा आ जाए, या वाव पे जम्मा या कसरा हो माकबल इस तरह की उलट हरकत आ रही हो, तो ये नक्लो हस्व हरकत वाला कानून होता है। दो सूरतों में आप क्या करते हो, दो सूरतों में आप हरकत को मुंतकिल करते हो और 6 सूरतों के अंदर हरकत हजफ हो जाती है। तो ये यू या म्यू वाली जो सूरत होती है, इसमें क्या की जाती है, इसके अंदर नकल की हरकत होती है, यहाँ पे नकल की हरकत होती है। तो असल में जो है ना, ये लकी यू जो सर्फियों के नजदीक जो कानून होना चाहिए, लकी यू था, तो या का जम्मा माकबल को दिया। ठीक है ना, या का जम्मा माकबल को दिया, तो या साकिन आ गया, माकबल जम्मा आ गया, तो या को वाव से बदल दिया। ठीक है ना, और आपको पता है काफ का जो काफ का कसरा होगा ना, वो जारी बात पे जम्मा चला गया, तो क्या बन जाएगा, लकू हो जाएगा, लकू। और वाव गिर जाएगा तो क्या बन जाएगा, तो लकू हो जाएगा। ठीक है ना, तो वइज़ा लकुल लजीना। लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा कि या का जम्मा ही गिरा दिया जाएगा, या का जम्मा गिर जाएगा, तो अब क्या हो जाएगा कि जी जब या का जम्मा गिर गया, तो फिर उसमें से हम इसमें से ठीक है ना, तो हुज़िफ़त ज़म्मतुल इस्तिस्क़ा सुम्मल याओ, फिर या को भी गिरा दिया गया, इल्तिक़ा साकिन माल वावे। तो काल है इस जगह के ऊपर। अच्छा, मुझे इस जगह के ऊपर इश्काल है कि ये इस तरह फिर लकू नहीं बनना चाहिए। ठीक है ना, तो या गिर गई है, तो या गिर गई है, तो काफ पे फिर वो क्यों आया है, जम्मा क्यों आया है, तो हमने इसका मतलब है कि वाव से माकबल फिर जम्मा दी है हमने उसके उनसे, तो हालांकि क्या है कि जम्मा को नकल किया गया उसमें से। हो सकता है क्या पता किसी और ने तालील किस तरह से की हुई हो, लेकिन ये जो है ना उसमें से। तो वइज़ा लकुल लजीना, अब आते हैं जी अल लजीना। ये उसमें से हाशिए वालों ने, मैं देख लूं कि हाशिए वालों ने कोई ऐसी कोई बात की हो। ठीक है ना, नहीं उन्होंने कोई इसमें से जो है ना, ठीक है, तो आप इसलिए इसको याद रखना है कि जनाब इसमें से अच्छा लकुल लजीना आमनु, जब ये मिलते हैं किन से, ईमान वालों से, कॉलू, तो क्या कहते हैं,
आमन्ना, हम ईमान ले आए। व इज़ा खलऊ इला शयातीनिहिम, खलऊ, ठीक है ना, ये हम वो बात करते हैं खलऊ, और जब अपने शयातीन के साथ, ठीक है ना, शयातीन से क्या मुराद है उसका मिस्ताक अब बताएंगे। अच्छा बात समझ रहे हैं? अब ये आगे क्या आया, शयातीन का मिस्ताक बता रहे हैं कि शयातीन से कौन मुराद है। तो शयातीन से मुराद क्या आगे, अच्छा जी, इला शयातीनिहिम रुअसाइहिम, रुअसाइहिम, कि अपने रुअसा, अपने बड़े सरदारों के साथ, ठीक है। तो ये आ गया जनाब अली अपने बड़े सरदारों के साथ जब मिलते हैं, तो उसमें से ये आ गया, ठीक है ना। तो इसलिए इसको कहा जाता है कि जनाब अली, ठीक है, तो ये उसमें से आ जाएगा कि जब अपने उनके साथ मिलते हैं, रुअसा शयातीन के साथ मिलते हैं, तो इससे मुराद क्या आ गए, उनके मिस्ताक जो हैं ये वो आ गए हैं। समझ रहे हो ना बात को, शयातीन इनसे क्या मुराद, रुअसा। कालू, तो कहते हैं इन्ना, इन्ना बेशक के हम, माकुम, हम तुम्हारे साथ हैं, किस चीज में, फिर दीन है, ये इस पे दीन निकाल के बता दिया गया कि हम तो तुम्हारे साथ हैं दीन के मामले में। क्या मतलब है कि देखो, अगरचे हम ज़ाहिरी तौर पे मुसलमानों के साथ मिलते जुलते भी हैं, सब कुछ है, लेकिन असल में हम क्या हैं, हम तुम्हारे साथ ही हैं दीन के मामले के अंदर, कि हम उनको सिर्फ एक वो कर रहे हैं, धोखा दे रहे हैं, ठीक है ना। अच्छा जी, अब क्या आगे क्या कहते हैं, इन्नमा, इन्नमा नहनु मुस्तहजिऊन, बेशक के हम, इन्नमा नहनु मुस्तहजिऊन, ठीक है ना, हम तो इस्तेजा करने वाले हैं। ये बिहिम निकाल के क्या बता दिया गया, ये बता दिया गया, ये सिला बता दिया गया, ठीक है ना, ठीक है ना। ये क्या बता दिया गया, बिहिम निकाल के ये सिला निकाल दिया गया कि ये सिला है कि हम उनके साथ इस्तेजा करते हैं। किस तरह, बिइज़हार ईमान है, कि बिइज़हार, ये सूरत है इस्तेजा की, कि ईमान, ईमान जाहिर करते हैं, तो गोया हम उनके साथ मजाक कर रहे हैं, ये हम उनको इनके साथ मजाक कर रहे हैं, तो इसलिए आ गया कि जनाब बिइज़हार ईमान है, ये उसमें से आ गया, ठीक है। अच्छा अब देखो बच्चों, जरा एक और चीज समझना जरा, ठीक है ना। तो ठीक है ना, तो ये क्या था, व इज़ा खलऊ इला शयातीनिहिम, जो आया था ना पीछे, ये थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं जरा, ठीक है ना। ये मैं छोड़ गया था, व इज़ा खलऊ इला शयातीनिहिम, यानी इज़ा खलऊ मिनहुम व रजऊ इला शयातीनिहिम, व रजऊ इला शयातीनिहिम, ये मुझसे बात रह गई थी। अच्छा ये एक चीज समझाने की रह गई थी, मुझे फौरन ख्याल आया कि भाई एक चीज, तो क्या है कि जनाब व इज़ा खलऊ इला शयातीनिहिम, और फिर क्या आ रहा है बीच में से, व इज़ा खलऊ मिनहुम व रजऊ इला शयातीनिहिम, व रजऊ इला शयातीनिहिम रुअसाइन। तो ये देखो, खलऊ का माना तो क्या माना होते हैं आपको पता है ना, कि क्या होना, खाली होना, ठीक है ना। तो और उसमें से वैजा खलऊ इला शयातीनिहिम, या है ना इला शयातीनिहिम, तो असल में निकाला मिनहुम व रजऊ। यहाँ पे ना बच्चों तजमीन पाई जाती है, तजमीन, ता गौद मीम या नून, जो कहते हैं तजमीन कहा जाता है। तजमीन होती क्या चीज है, ये समझना, ये बलागत के अंदर हम पढ़ते भी हैं उसमें से। तजमीन बच्चों ये होती है कि एक फेल या शिबा फेल, शिबा फेल आप जानते हो ना, इसमें फाइल, इसमें मफूल वगैरह, इनको हम क्या बना लेते हैं, शिबा फेल बना लेते हैं, और भी चीजें आती हैं शिबा फेल के अंदर से, लेकिन आपको आसानी के लिए, जैसे कि फेल होता है या शिबा फेल, इसमें फाइल या इसमें मफूल वगैरह, तजमीन में करते ये हैं कि आप जिक्र करते हो एक फेल या शिबा फेल का, लेकिन दूसरे फेल का या शिबा फेल के माना का इरादा करते हो। दोबारा समझो, तजमीन में क्या किया जाता है कि कहते एक बात हो, बोलते एक लफ्ज हो, लेकिन इरादा क्या होता है, किसी दूसरे लफ्ज का होता है। इरादा क्या होता है, दूसरे लफ्ज का होता है। अच्छा हमें कैसे पता चलता है कि इरादा दूसरे उसमें से, होता यह है कि हम इसको कहते हैं कि जनाब ये थोड़ा सा टेक्निकल एक तरतीब है, ठीक है ना। हाँ ये तजमीन, मीन, ता ज़ाद, स्वाद ज़ाद जो है ना, दाद, तजमीन, ठीक है ना। तो गौद जो है, स्वाद ज़ाद जो है, तजमीन, नून है आखिर में। तो आप एक फेल या शिबा फेल जिक्र किया जाए और उसमें से दूसरे फेल का मानने का इरादा किया जाए, ठीक है ना। और बाई तौर कि एक हाल वाक़या हो, ठीक है ना, और दूसरा क्या हो, आमिल हाल हो, बकरीन सिला के, ठीक है ना।
بقرینہ صلہ کے. یہ تھوڑی سی ذرا مشکل بات ہے لیکن میں آپ کو آسان لفظوں میں سمجھاؤں گا. یہ اس کی ٹیکنیکل تعریف جو تھی نا, وہ ٹیکنیکل تعریف کیا آئے گی کہ جناب کہ ایک فعل یا شبہ فعل ذکر کیا جائے اور ارادہ کس کا کیا جائے, دوسرے فعل یا شبہ فعل کا, اس طور پر کہ ایک حال واقعہ ہو, جن کو حال کا پتہ ہے کہ جناب ترکیب میں کیا ہوتے ہیں, حال واقع ہوتے ہیں, اور دوسرا کیا ہوتا ہے, عامل حال واقع ہوتا ہے, بقرینہ صلہ. بقرینہ صلہ اب سمجھنا, آپ کہو گے یہ بقرینہ صلہ استاد جی کیا مطلب کیا ہے؟ دیکھو کہہ رہی ہیں اذا خلو الی شیاطینہم. خلو کا لغوی معنی آپ خود سمجھو کہ خالی ہونا جو ہے نا, ٹھیک ہے نا, کہ جی اس میں سے کہ جناب جب ان کے ساتھ تنہائی اختیار کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ انہوں نے کیا نکالا, خلو منہم یعنی من المؤمنین, نا ہم کا ضمیر کا منہم نکالا تو مومنین سے کیا ہوتے ہیں, جدا ہوتے ہیں. ورجعوا الی شیاطینہم, ورجعوا الی شیاطینہم. تو یہ جو ہے نا خلو من المؤمنین راجعین الی شیاطینہم آیا. تو یہاں پہ کیا پایا جا رہا ہے, یہاں پہ تضمین پائی جا رہی ہے, تضمین پائی جا رہی ہے. وَإِذَا خَلَوْا مِنْهُمْ وَرَجَعُوا إِلَىٰ شَيَاطِینِهِمْ. ٹھیک ہے نا, تو مطلب یہ ہے کہ دیکھو یہ اصل میں خلو الا, خلو کے بعد الا نہیں آنا چاہیے تھا. خلو کے بعد کیا نہیں آنا چاہیے تھا بچوں, یہ صلہ ہے. خلو کے بعد کیا نہیں آنا چاہیے تھا, صلہ نہیں, الا نہیں آنا چاہیے. وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِینِهِمْ, اصل میں یہ خلو من اس کے بعد میں من آنا چاہیے تھا کہ جب یہ مومنوں سے کیا ہوتے ہیں, مومنوں سے تنہائی اختیار کرتے ہیں اور لوٹتے ہیں کس کی طرف, شیاطین کی طرف. تو یہ علاج جو بتا رہا تھا نا, تو اس سے پتہ چل رہا تھا کہ خلو اپنے حقیقی معنی میں استعمال نہیں ہو رہا ہے, یہاں پہ حقیقی معنی میں استعمال نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے نا, تو وہ اس معنی میں, اس لیے ہم نے کہا کہ جناب علی یہ کیا ہوا, اذا خلو منہم ورجعوا الی شیاطینہم. تو یہاں پہ اصل میں رجعوا کہ لوٹنے کی, یہ ہم معذوف عبارت جو اس میں سے نکلی ہے, ورجعوا نکلتے ہیں اور شیاطین کے جاتے ہیں, رؤوسہم, اس کو کہتے ہیں تضمین. یا بھی آگے بھی آئے گی, اگر ابھی بات نہ بھی سمجھ آئی تو کوئی بات نہیں ہے, تضمین بار بار ابھی آنی ہے, چیزیں ابھی دیکھنا, میں کیسے آگے بھی بتاؤں گا آپ کو کہ یہ کیسے ایک لفظ, بس آپ نے اتنا یاد رکھنا ہے کہ ایک لفظ بولا جائے اور معنی کیا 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 جائے, کوئی دوسرا ارادہ رکھا جائے. یہ صلہ, قرینہ صلہ, ٹھیک ہے نا. ہاں, تو خلو کا ذکر کر کے رجعوا کے معنی میں اصل میں الا جو آیا ہوا ہے نا, صلہ جو آیا ہوا ہے, دیکھو الی شیاطینہم, ٹھیک ہے نا. تو یہ جو ہے نا یہ چیز ہمیں بتا رہی ہے, اس لیے ہم اس کو کیا کہہ رہے ہیں, یہاں سے پتہ چل گیا. الی شیاطین رؤوسہم قالوا انما معکم فی الدین اننا نحن مستہزئون بہم اللہ یستہزئ بہم, اللہ یستہزئ بہم. اچھا اب یہاں پہ بات سمجھنا, اللہ یستہزئ بہم کہ اللہ ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں, استہزاء کرتے ہیں. جناب علی اب یہ کیا بات ہے, اللہ استہزاء کرتے ہیں ان کے ساتھ. اس کا صاحب جلالین کیا لفظ لے کر آ رہے ہیں, یجازیہم باستہزائہم. ٹھیک ہے نا, یجازیہم باستہزائہم, یہ کیوں نکالا انہوں نے, ٹھیک ہے نا. دیکھو اصل میں اشکال ہوتا ہے کہ اللہ استہزاء کرتے ہیں, نعوذ باللہ. دیکھو استہزاء ایک عبث کام ہوتا ہے, استہزاء کیا ہے, ایک عبث کام ہے, مطلب ہے جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے استہزاء. تو اللہ کی طرف اس کی نسبت کرنا درست نہیں ہونا چاہیے, ٹھیک ہے نا, کہ اللہ کی طرف اس میں سے, اللہ تعالیٰ تو کیا ہے, پاک ہیں, اللہ تعالیٰ تو ہر فضول کام سے, ہر چیز سے کیا ہیں, تو استہزاء تو کیا ہے, ایک عبث کام ہے, فضول کام ہے. اللہ یستہزئ بہم جو آ رہا ہے, تو اس کا جواب یہ دیا جا رہا ہے کہ جناب علی یہاں پہ صنعت مشاکلت پائی جا رہی ہے. یہ پھر بلاغت آ گئی. اچھا کیا آ گئی ہے, صنعت مشاکلت, ٹھیک ہے نا, صنعت مشاکلت, ٹھیک ہے نا. صنعت مشاکلت کا کیا مطلب ہوتا ہے, مشاکلت, شاکلہ یشاکل مشاکلتن, شاکلہ مشاکلت. دیکھو ہم شکل نہیں ہوتا جیسے کسی مشاکلت, یوں سمجھو بس, ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے نا. تو اب کیا کیا جا رہا ہے, مفاعلہ سے مشاکلت, کہ ایک معنی کو ایسے لفظ سے ادا کرنا جو اس معنی کے لیے موضوع نہ ہو, ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے نا, تو اس معنی کے لیے موضوع نہ ہو, ٹھیک ہے نا. تو یہاں پہ اب اللہ یستہزئ بہم جو لے کر آئے ہیں, اصل میں انہوں نے کیا کہا تھا, انما نحن مستہزئون کہا تھا نا, ٹھیک ہے نا. تو وہ اس کا کیا تھا,
اس کو ہم کہتے ہیں کہ جناب اس کے جوار کے اندر، اس کے پڑوس کے اندر کیا لفظ استعمال ہوا تھا؟ مستہزئون کا لفظ استعمال ہوا تھا، مستہزئون، ٹھیک ہے نا. سنت، صاد نون عین تا، سنت، ٹھیک ہے نا. صنعت نہیں ہوتی جیسے کہ صنعت مشاکلت، صاد نون عین تا. تو انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا مستہزئون. اچھا، تو اسی کے اس میں سے اس کا پڑوسی جو لفظ آیا تھا وہ مستہزئون آیا تھا، تو اسی وجہ سے کیا کر دیا گیا؟ تو اب ایک اسی لفظ کو لے آئے لیکن معنی اور ہے، ارادہ اور ہے. معنی کیا ہے؟ یجازیہم، ٹھیک ہے نا. یستہزئ بول کے اصل میں یستہزئ بول کے یجازیہم کا دے رہے ہیں کہ بدلہ دے رہے ہیں ان کا استہزاء کا، ٹھیک ہے نا. تو یہ کیا ہے؟ یستہزئ بہم جو ہے نا اصل میں مستہزئون کی وجہ سے ہم لے آئے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو اللہ ان پہ کیا کریں گے؟ اللہ تعالیٰ ان کے مذاق اڑانے کی سزا دیں گے ان کو. تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ استہزاء ان کے ساتھ یہی کیا ہے، ان کے ساتھ اپنے ساتھ ان کے ساتھ استہزاء ہو رہا ہے، ٹھیک ہے نا. بقرینہ صلہ، اصل میں بچوں بقرینہ صلہ جو ہے نا وہاں پہ تضمین میں کیا ہوتا ہے؟ قرینہ صلہ کی وجہ سے یہ ہوتا ہے. یہاں پہ کیا نہیں ہو رہا؟ قرینہ صلہ نہیں ہے، لفظ بولا ہے، مراد ہم نے کیا لی ہے؟ دوسری مراد لی ہے. ہم بہت سی ایسی چیزوں میں کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، کہ آپ جیسے دیکھو انگریزی کے اندر پریپوزیشنز آتی ہیں نا، میننگز کیا ہو جاتے ہیں؟ چینج ہو جاتے ہیں پریپوزیشنز کے اندر سے، کہ جب آپ اس کے پیچھے جو ہے نا آپ کیا اس کو لے کر کے آ رہے ہو، کس اس میں سے. تضمین میں کیا ہوتا ہے؟ بقرینہ صلہ کی وہاں پہ قید ہوتی ہے کہ صلہ کی بنیاد سے ایک حال ہوتا ہے اور ایک اس میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہاں پہ کیا کر لیا گیا؟ یہاں پہ آپ کو یہ بتا دیا گیا کہ اللہ یستہزئ بہم، کہ یہ جو ہے نا یہ ان کے ساتھ یجازیہم کے معنی میں آ گیا. اس میں سے آ گیا یجازیہم کے معنی میں آ گیا، ٹھیک ہے نا. کہ ان کو بدلہ دیتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے اس چیز کا جو ہے. استہزائہم، یجازیہم باستہزائہم، ٹھیک ہے نا. یہ اس میں سے آ گیا، ٹھیک ہے نا. حاشیے میں بھی دیا ہوا ہے ٹھیک ہے نا. یہ مشاکلہ کی وجہ سے جو ہے نا ان کی اسی طرح الفاظ اس طرح کے لے آئے ہیں. وہاں پہ خلو الہ وہ تھا نا، اس کے وہاں سے ہمیں پتہ چل رہا تھا. خلو کے بعد اصل میں من آنا چاہیے تھا نا، خلو سے من آنا چاہیے تھا، تو وہاں پہ یہ چیز، اور یہاں پہ یہ آ گیا. تو اچھا اب دیکھو سر آگے کیا کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ ان کو بدلہ دیتے ہیں ان کی سزا کا، یجازیہم بسزائہم. وَیَمُدُّهُمْ مدہ یمدو، مدہ یمدہم. تو آگے انہوں نے کیا نکالا؟ لفظ کیا نکالا؟ یمہلہم، امہلا یمہلو، یہ اس کے معنی بتا رہے ہیں. اچھا، مدہ یمدو کے معنی بتا دیے کہ کیا مطلب؟ اللہ مہلت دیتے ہیں ان کو، یمدہم ان کو یعنی وہ مہلت دیتے ہیں فی طغیانہم، ٹھیک ہے نا، ان کی سرکشی میں. تو اب فی طغیانہم آگے کیا نکالا؟ طغیانہم یہ بتا دیا کہ ای طغیان سے مراد تجاوزہم الحد، تجاوز کرنا. طغیان کے معنی سرکشی کا مطلب کیا ہے؟ کہ حد سے تجاوز کرنا. یہ اس کے معنی یہاں پہ بھی بتا رہے ہیں. بالکفر، بالکفر کیا ہے؟ یہ اس کی صورت ہے کہ یہ سرکشی کیسے کرتے ہیں، تجاوز حد کو کیسے پار کرتے ہیں؟ کفر کے ساتھ. تو یہ اس کی صورت بیان کی جا رہی ہے کہ بھائی تم نے کفر اختیار کر کے سرکشی میں چلے گئے ہو، کفر اختیار کر کے سرکشی میں چلے گئے، تو یہ کیا اس کی صورت آ گئی ہے، بالکفر. اچھا، یا محون ای یترددون. تو یا محون کے معنی کیا گیا تھا؟ تو اس کے اب کیا کہہ رہے ہیں؟ یترددون تحیرا اور حال تحیرا. تو تحیرا یہ ترددون، یا محون کے معنی تو کیا ہوتے ہیں کہ جناب یہ اس کے معنی بتا رہے ہیں کہ یا محون کا مطلب ہے یترددون، کہ تردد میں ہیں، ٹھیک ہے نا، تردد میں ہیں حیرت کی وجہ سے، تحیرن، ٹھیک ہے نا. تو یا محون تو یہ حیرت کی وجہ سے یہ تردد کے اندر ہیں. اب کیا کر رہے ہیں؟ تو تردد کے اندر ہیں، شک میں پڑے ہوئے ہیں، شک میں پڑے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے نا.
تو یہ اس کے متعلق آ گیا، ٹھیک ہے نا، تو یہ اس میں سے آ گیا. تو حیران اور سرگرداں پھر رہے ہیں، یعنی یترددون تحیرا، اور یہ حال، یہ ترکیب یا محون ترکیب میں کیا واقعہ ہوگا؟ حال واقعہ ہوگا. ترکیب میں کیا واقعہ؟ حال واقعہ ہوگا. نہیں سمجھ آئی ہے؟ یہ کیا ہے؟ حال واقعہ ہے. اللہ اکبر، ٹائم مکمل ہو گیا. چلیے جی.